The topic of our video today is biodiversity. ہماری زمین پر ٹوٹل بایو ڈائیورسٹی کافی زیادہ ہے اور یہ ایک اچھی چیز ہے. ہماری زمین پر جتنی زیادہ بایو ڈائیورسٹی ہوگی اتنی ہی زیادہ ہماری زمین پر لائف سیکیور ہوگی. قرآن چوتھا پارہ. قرآن مجید کے چوتھے پارے میں سورہ آل عمران کی 11 رکوع یعنی رکوع 10 تا 20 اور سورہ نساء کے ابتدائی 3 رکوع شامل ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاد ہوا کہ خواتین کو ان کے مہر خوشی خوشی ادا کیا کرو. مردوں کو چار نکاحوں کی اجازت ہے مگر اس شرط کے ساتھ کہ وہ تمام بیویوں کے درمیان عدل کریں. اگر وہ عدل نہیں کر سکتے تو پھر ایک نکاح ہی کافی ہے. حکم دیا گیا کہ وراثت میں سے خواتین کو ان کا معین حصہ دو. یتیموں کا مال نہ حق مت کھاؤ. جو یتیموں کا مال نہ حق کھاتا ہے وہ گویا اپنے پیٹ میں آگ بھرتا ہے. رکوع نمبر 2 آیات 11-14. وراثت کے احکامات. دوسرے رکوع میں وراثت کے احکامات بیان ہوئے. ان احکامات پر عمل کرنے والوں کو جنت کی بشارت دی گئی اور ان احکامات کی نافرمانی کرنے والوں کو جہنم کی آگ میں جلنے اور ذلت والے عذاب سے دوچار ہونے کی وعید سنائی گئی. اس کا